बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मसला हम में से तकरीबन हर एक को है। तकरीबन मतलब शायद 5-7% ऐसे लोग हों कि जिनके साथ ये मसला ना हो, बाकी तमाम तर लोगों के साथ ये मसला है जिस पे हम आज बात करने वाले हैं। और जो लोग इस मसले का शिकार नहीं हैं वो बड़े खुशकिस्मत लोग हैं। दे आर वेरी लकी फ्यू। कुछ लोग उनमें से खुशकिस्मत हैं और कुछ बहुत ही शायद फूलिश और आकबत नाअंदेश लोग हैं। अब ये मसला कौन सा है? वरी करते रहना कि पहले तो यार ऐसा हुआ तो हुआ क्यों? वाई डिड दिस हैपन? इट शुड नॉट हैव हैपन। ऐसा नहीं होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था। और अगले मरहले में कि कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए, कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए, और कहीं ये काम होते होते रह ना जाए। हम ये चाहते हैं कि मेरी एफ़र्ट और स्ट्रगल के बग़ैर भी या उसके साथ ही वो काम ना हो कि जो मैं नहीं पसंद करता, नहीं पसंद करती, और वो काम होना शुरू हो जाएं जिनको जो मुझे पसंद हैं, जो मेरे इंटरेस्ट में हैं, मेरे फ़ायदे में हैं। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये लाइफ में होता नहीं है। इट डज़ नॉट हैपन इन द लाइफ एट ऑल। इट डज़ नॉट हैपन इन द लाइफ एट ऑल। लाइफ इज़ रादर समथिंग एल्स। ज़िंदगी कुछ और ही चीज़ है और ज़िंदगी में इस तरह होता नहीं है। फिर जिस माशरे के अंदर मैं और आप रहते हैं, जिस माशरे का नाम पाकिस्तान है, यहाँ पर तो आप कहें कि कुछ ज़्यादा ही गैर यकीनी सूरत हाल है। गैर यकीनी। और गैर यकीनी क्यों? मतलब कि यहाँ पे तो आप बिल्कुल इस बात की तवक्को न रखें कि जो काम जायज़ हैं, जो काम दुरुस्त हैं, वो ऑटोमेटिकली होते रहेंगे, और जो गलत हैं वो ऑटोमेटिकली रुके रहेंगे, फंसे रहेंगे, नहीं हो पाएंगे। पाकिस्तान में ऐसा कोई सिस्टम मौजूद नहीं है। और इसके बिल्कुल बरक्स जो है, जो पाकिस्तान में सिस्टम राइज है, आपका जायज़ काम कितना ही जायज़ क्यों ना हो, लेकिन आपको इसके लिए शायद बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़े। अगर आप एक आम आदमी हैं, इफ़ यू आर अ कॉमनर एंड लिविंग इन पाकिस्तान, तो इन हालात को सामने रखते हुए अगर हम वरी करना शुरू कर देंगे, परेशान रहना शुरू कर देंगे, फ़िक्रमंद रहना शुरू हो जाएंगे, तो ये जो फ़िक्रमंदी है, आप यकीन जानिएगा, ये मेरी और आपकी और हमारी जो ज़िंदगी है उसको निगल जाएगी, स्वेलो कर लेगी। और हमारी ज़िंदगी को कैसे स्वेलो करेगी, कैसे निगलेगी, कैसे हड़प करेगी, ये महज एक कह लें कि हमारी ज़िंदगी की जो एन्जॉयमेंट्स हैं, जो प्लेयर्स हैं, जो लुत्फ़अंदोज़ होने वाली चीज़ें हैं, ये उनको निगल जाएगी। और जब ये उनको निगल जाएगी तो फिर आप मुझे ये बताइएगा, हमारी ज़िंदगी के अंदर क्या रह जाएगा? हमारी ज़िंदगी के अंदर फोक रह जाएगा। हमारी ज़िंदगी जो है वो यूज़लेस किस्म की, नाकारा और बेकार किस्म की रह जाएगी। इस वजह से इस मसले से निजात हासिल करना जो है वो मेरे और आपके लिए लाजिम ठहरता है। मेरे और आपके लिए एक बुनियादी चैलेंज ठहरता है। अगरचे लोग कहेंगे कि भाई बुनियादी चैलेंज जो है
وہ تو ہمارے لیے معاشی ہے. آپ یقین کیجیے گا یہ معاش سے بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے. اس وجہ سے ہے کہ بے شمار لوگ کہ جنہوں نے اپنے معاشی مسائل جن کے نہیں ہیں، یہ ان کو بھی کہہ لیں کہ ان کی لائف کو بھی سپوائل کرنے کا سبب بنتا ہے. اور جن لوگوں کے معاشی مسائل ہیں، یہ ان لوگوں کو معاشی میدان کے اندر مؤثر طریقے سے کام نہیں کرنے دیتا. اس وجہ سے میں یہ کہوں گا یہ بات جو ہے یہ درست بات ہوگی کہ بھئی یہ معاش سے بھی پہلے کا مسئلہ ہے اور اتنا اہمیت کا حامل ہے کہ ہمیں اس کو معاش سے بھی زیادہ اہمیت دینا ہوگی اور اس سے بھی پہلے رکھنا ہوگا. اب آپ کہیں گے اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم یہ کام کیسے کر سکتے ہیں؟ تو بھئی یہ کام ہم اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ جی ہم یہ فرض کر لیں کہ بھئی لیٹ ایوری تھنگ ایلس ہیپن، کہ جو بھی ہوتا ہے ہونے دیں، جو بھی ہوتا ہے ہونے دیں، مجھے وری نہیں کرنی. ہاں مجھے حالات کو فیس کرنا ہے، حالات کو بہتر انداز کے اندر ٹیکل کرنا ہے اور ان چیزوں کو ان اے وے پروٹیکٹ کرنے، ان سے اوائڈ کرنے کی، انہیں پریونٹ کرنے کی، انہیں پریمپٹ کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے. لیکن اس کوشش کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک اپنے لیے کرج پیدا کرنا ہے، ایک حوصلہ پیدا کرنا ہے، ایک اسٹرینگتھ پیدا کرنی ہے کہ جو حوصلہ اور جو اسٹرینگتھ جو ہے وہ مجھے اور آپ کو ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم ان چیزوں کو خندہ پیشانی کے ساتھ کہہ لیں کہ ہول ہارٹیڈلی اور بہت ہی ہیپیلی ہم ان کو فیس کر سکیں، ہم ان کا مقابلہ کر سکیں، ہم ان سے نبرد آزما ہو سکیں اور ہم کہہ لیں کہ ان کو برداشت کر سکیں. ہمیں یہ کہنا ہے کہ بھئی آئی ڈونٹ کیپ مائی سیلف وریڈ، یعنی وی ڈونٹ ہیو ٹو کیپ آور سیلف ان دا امنگس دا وریز. ہمیں ایک نارمل انسان رہنا ہے، ایک نارمل انسان کی طرح ایک نارمل اسٹیٹ آف مائنڈ رکھتے ہوئے مجھے اور آپ کو ہمیں زندگی گزارنی ہے. اور پھر ہی ہم نے ہیپیلی آئی ایم ریڈی ٹو فیس اینی اینڈ ایوری سارٹ آف چیلنج. میں اس بات کے لیے بالکل تیار ہوں کہ میں کسی بھی قسم کا اور ہر قسم کا کہہ لیں کہ جو چیلنج ہے اس کا مقابلہ کرنے کی میں صلاحیت رکھتا ہوں، میں اس کی کیپیبلٹی رکھتا ہوں اور میں اس قابل اور اس لائق ہوں کہ میں یہ کر سکوں. تو بھئی بات صرف اتنی ہے، یہ بات کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے، یہ بات کوئی بہت چیلنجنگ نہیں ہے، لیکن یہ ڈیفیکلٹ اور چیلنجنگ صرف اسی صورت میں بنتی ہے کہ جب ہم وری کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور یہ ہماری جو ہیبٹ آف ورینگ ہے، یہ جو ہماری فکر مندی والی عادت ہے، آپ یقین کیجئے ہماری زندگی کو سپوائل کر دیتی ہے، ہماری زندگی کے پلیئرز کو ایک طرف سپوائل کرتی ہے تو بیکار کرتی ہے، ناکارہ کر دیتی ہے، تو دوسری طرف میرے اور آپ کے اندر، ہمارے اندر جو ایک صلاحیت اور ایک کیپیبلٹی ہے چیلنجز کو فائٹ کرنے کی، یہ اس کی جو شارپنس ہے اس کو بھی زائل کر دیتی ہے. لہٰذا مجھے اور آپ کو اس ایک بات کی کوشش کرنی ہے کہ ہم نے آج کے بعد فکر مندی اختیار نہیں کرنی. یقین جانیے کیئرفلنس اور چیز ہے، فکر مندی اور چیز ہے. فکر مندی کو کہتے ہیں وری کرتے رہنا، ورینگ انگریزی کا جو لفظ ہے. ہمیں فکر مند نہیں رہنا، ہاں پریونٹ کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے اور ان چیزوں کے پیش آ جانے کے بعد ان سے نبرد آزما بھی ہونا ہے، ان کو فیس بھی کرنا ہے اور ہم ان کو فیس کرتے ہوئے ہم بہتر انداز کے اندر کہہ لیں کہ لیڈ کر سکتے ہیں اپنی لائف کو ٹورڈز ہیپینس، ٹورڈ پراسپیرٹی، ٹورڈ ایوری تھنگ ایلس وی ڈیزائر اینڈ چیریش. تھینک یو.